फजर के वक्त मैं तस्बीह कर रहा था। कहा कि अपना जो है ना, वो पगड़ी होती है, देहाती बांधते हैं, वो साफा पगड़ी उठा के मेरे पाँव पे रख दिया। अल्लाह के वास्ते माफ कर दे। जो मुझे पता है तो लोगों के पास आता जाता है, तूने कहीं से मेरे ऊपर तावीज़ कराए हैं, मेरे वो तावीज़ निकाल दे। तू जो कहेगा मैं कर दूंगा, तू जैसे कहेगा मैं कर दूंगा, मेरे वो तावीज़ निकाल। मेरे तन बदन में आग है, मेरी जिंदगी में परेशानी है, मेरे घर में बीमारी है, मेरे घर में दुख है और तकलीफें हैं, मुश्किलात और मसाइल हैं, मेरी जिंदगी सख्ती, पता नहीं क्या क्या मुसीबतें उस बेचारे ने बताया। मैं हैरान हुआ, मैं खामोश हो गया। कहा कि खुद ब खुद गया और मेरी आधी से ज्यादा जायदाद उसी के पास थी और मेरे नाम करा दी हर चीज। कहा कि बस मैंने अब तक इसका किराया खाया है, इसकी आमदनी खाई है, बहुत खाई है, बहुत खाई है। पिछली माफ कर, तेरे नाम कराने में जो पैसा लगेगा वो भी मैं दूंगा, बस तू कबूल कर अपनी नेमत, अपनी चीज, मेरे लिए वो तावीज़ निकाल। और कहा कि मैंने वो मुझे दे दी उसने। मैं तस्वीर पढ़ता रहा और तस्वीर पढ़ता पढ़ता एक दो फिर आ गया कि मेरे साथ बैठा और कहने लगा मुझे सुकून मिल गया है, तेरी मेहरबानी है, तूने तावीज़ निकाल दिए हैं, अब मेरी जिंदगी में राहत है और मेरी जिंदगी में चैन। और कहा मुझे उस तस्वीर का ऐसा यकीन हुआ, ऐसा यकीन हुआ कि बस फिर मैंने कहा अब तो मैंने छोड़नी नहीं। कहा फिर से मैं सिर्फ चंद सालों में तवंगर हो गया और चंद सालों में खुशहाल हो गया और चंद सालों के अंदर मेरी जिंदगी लाजवाब हो गई। हमारे यहाँ एक साहब थे, मैं छोटा सा था उस वक्त, गाड़ी किसी किसी के पास होती थी। एक बंदा था जो हर वक्त नई गाड़ी में फिरता था, उसको दई वाला कहते थे। वो दई वाला गुजर गया है, आज गाड़ी का रंग ये था। एक कहने लगा नहीं मैंने तो ये देखा, उसने कहा कल दूसरे रंग की गाड़ी थी। उसकी अम्मा तंदूर पे रोटियां लगाती थी और लकड़ियां नहीं होती थी, शहर का लकड़ियां कूड़ा इकट्ठा करके उसमें कपड़े की टाकियां और वो डाल के उससे रोटियां लगाती थी। पर उस मई के अंदर कुछ सिफात थी, ये फिर मुझे किसी ने बताया। कहने लगे मैं आप जानते हैं वो दई वाला? मैंने कहा। कहने लगे उसका घर मेरे घर के साथ है। मैं क्या सुना है उसकी वालदा रोटियां लगाती। कह रहे जी हमने अपने हाथों से लगवाई। मैंने कहा दई वाले को वक्त कैसे लगा? ये मैं बताता हूं। पुराना बंदा था, हंडिया आया पुराना, उसने मुझे बताया अम्मा तो तंदूर पे रोटियां लगाती थी। तो सोचें घर में कितनी गुर्बत थी जो अम्मा तंदूर पे रोटियां लगा के बच्चों को पालती थी, उनको दाल दलिया खिलाती थी। तो सोचें कितनी गुर्बत होगी, कितनी गुर्बत होगी। उसका नाम मुझे आज तक नहीं मिला। वो गाड़ी में गुजरता था तो उसको लोग दाई वाला कहते थे। अब सुने, मुझे उसने बताया कि अम्मा ने कभी नमाज नहीं छोड़ी। एक दूसरा, अम्मा रोटियां पकाते हुए दरूद पाक पढ़ती थी, सारा दिन दरूद पाक पढ़। अनपढ़ थी, बिल्कुल अनपढ़ अम्मा, निर्री अनपढ़, दरूद पाक पढ़ती थी। और कहा कि अम्मा क्या करती, बाज लोग रोटियां लगवाने के लिए ना आटा भी लाते थे, खुश्क आटा भी लाते थे, जो पेड़े को लगा के ना उसको बढ़ाया जाता था। उसका खुश्क आटा उसमें शामिल नहीं करती थी, उसका उसमें शामिल नहीं करती थी। और कहती थी पुत्रा ये तेरा आटा बच गया, ये साथ ले जा, मैंने अपने बच्चों को हलाल खिलाना है। और बेवा थी, खुश्क आटा। अम्मा की जिंदगी में इबादत भी थी, एहतियात भी थी। लफ्ज मेरे साथ बोले, इबादत भी थी, एहतियात भी थी। और फिर जो कुदरत का निजाम हुआ, अम्मा मरती गई। लोगों ने कहा कि अम्मा का जो तंदूर था ना, वो लोगों ने अजीब कहानियां बनाई। अम्मा का जो तंदूर था, तंदूर के नीचे सारा खजाना था। बस दही वाले ने अम्मा का तंदूर तोड़ा और नीचे से ऐसे हाथ मारता है, सोना निकालता है। कराची से जाके, उस वक्त कराची में गाड़ी बुक होती थी, लाहौर से नहीं होती थी, कराची से गाड़ी बुक होती थी। कराची से गाड़ी बुक करवा के आ जाता है और फिर गाड़ी जो आती थी वो ट्रेन में आती थी, उसमें मालगाड़ी में आती थी। कराची से बुक गाड़ी करा के आ जाता है। तंदूर में ऐसे हाथ मारता है और तंदूर में हाथ मार के और आके माल निकालता है। हमारे इस सफर के दौरान हमारे और मुखलिस साथी थे, गाड़ी में बैठे थे। कहने लगे मैं
میں نے بکری میں پڑھا کہ جو بندہ رات کو سوتے وقت 33 بار یا رزاق پڑھے گا اور اٹھتے وقت بھی یا رزاق پڑھے گا، اس کے لیے رزق کے دروازے کھول جائیں گے۔ کہا لاک ڈاؤن کے درمیان سب کے کاروبار بند، بالکل بند، ہر چیز ختم۔ میں نے یہ عمل کیا، فون کے اوپر میرا کاروبار شروع ہو گیا اور سارا نظام چلنا شروع ہو گیا، میری ہر چیز لاجواب ہو گئی۔ میں صرف سوتے وقت 33 بار پڑھتا تھا یا رزاق، سوتے وقت پڑھتا تھا، اور اٹھتے ہی فوراً، یعنی آنکھ کھلتے ہی فوراً 33 بار پڑھتا تھا یا رزاق۔ بس کام ہو گیا بہتری۔ یہ ساری دنیا کے کاروبار بند ہیں، ساری دنیا کی روزی بند ہے، ہر جگہ راستے بند، ریلیں بند، گاڑیاں بند، ٹرک بند، جہاز بند، سب کچھ بند، سب کچھ بند ہے، پر میرا رزق کھلا بھی ہوا ہے، چل بھی رہا ہے۔ صرف 33 بار سوتے وقت، کوئی وضو کوئی چیز شرط نہیں، یا رزاق پڑھ لیا، اور 33 بار یا رزاق پڑھنے میں میرے خیال میں کہ 1 منٹ بھی نہیں لگے گا، 1 منٹ بھی نہیں لگے۔ پھر دوبارہ جبریل آپ کے پاس ہے اور عرض کرنے لگے، اے اللہ کے حبیب، آپ کو اور آپ کی امت کو بشارت ہو، اللہ پاک نے مشرک کے علاوہ سب امت کو بخش دیا۔ اور پھر فرمایا آپ سر اٹھائیں۔ آپ نے سر اٹھایا تو کیا دیکھتے ہیں؟ جنت کے دروازوں پر ایک دروازہ، سب دروازے کھلے، اور فرمایا آسمان کے دروازے کھلے ہیں۔ اور اب سنیں، آسمان کے دروازے کھلے ہیں، اب ہو کیا رہا آگے سنیں۔ پہلے دروازے سے فرشتہ پکار رہا ہے، اس شب میں رکوع کرنے والوں کو خوشخبری ہو۔ 15 شعبان رکوع کرنے والا، وہ فرض نماز پڑھ لی صرف، بس مغرب پڑھ لی، عشاء پڑھ لی، نفل پڑھ لی، تسبیح پڑھ لی، یہ نہیں ہے کہ ساری رات کھڑا رہے۔ ہاں، مغرب کے بعد رات شروع ہو جاتی ہے۔ اس شب میں رکوع کرنے والوں کو خوشخبری ہو۔ دوسرے دروازے سے فرشتہ پکارتا ہے، اس رات میں سجدہ کرنے والوں کو خوشخبری ہو، سجدہ کرنے والوں۔ اور تیسرے دروازے سے فرشتہ پکارتا ہے، اس شب میں دعا کرنے والوں کو خوشخبری ہو۔ اور چوتھے دروازے سے فرشتہ پکارتا ہے، اس شب میں خوف خدا سے رونے والوں کے لیے خوشخبری ہو۔ اور 5ویں دروازے سے فرشتہ پکارتا ہے، اس شب میں بھلائی کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہو، بھلائی کرنے والوں کو۔ اور 6 دروازے سے فرشتہ پکارتا ہے کوئی سوال کرنے والا جس کا سوال پورا کیا جائے؟ اور ہاں غور سے سننے والی بات ہے کوئی سوال کرنے والا جس کا سوال پورا کیا جائے؟ اور 7ویں دروازے سے فرشتہ پکارتا ہے کوئی اللہ سے معافی مانگنے والا، مغفرت چاہنے والا جس کی ہم مغفرت کر دیں؟ میں نے پوچھا، میرے آقا فرماتے ہیں جبریل سے، جبریل یہ دروازے کب تک کھلے رہیں گے؟ تو جب اس نے کہا طلوع فجر تک، طلوع فجر تک، جب فجر طلوع ہوگی اس وقت تک دروازے کھلے رہیں گے۔ فرمایا کہ جو بندہ 2 تسبیح روزانہ سورۃ قل ھو اللہ کی پڑھے گا، سب سے پہلا فائدہ ہے اللہ پاک 300 دروازے غضب کے اس سے بند کر دیں گے، قہر کے، دشمنی کے، انتقام کے، شر کے، دشمن کے۔ اللہ 300 دروازے اس سے بند کریں گے اس دن جس دن 200 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھے گا، قل ھو اللہ پڑھے گا۔ آپ چلتے پھرتے پڑھ لیں، حتیٰ کہ وضو نہیں ہے زبان پاک کے پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے 9 فائدے بتا رہا ہوں، غور سے سنیے گا۔ 2 تسبیح سورۃ قل ھو اللہ کی۔ دوسرا فائدہ فرمایا کہ جو بندہ 2 تسبیح روزانہ قل ھو اللہ کی پڑھتا ہے، اللہ 300 رحمت کے دروازے اس پہ کھول دیتے ہیں۔ تیسرا فائدہ غور سے سننا، 300 رزق کے دروازے کھول کے اللہ اس سے غیب سے رزق عطا فرمائے، 300 رزق کے دروازے کھول۔ چوتھا فائدہ ذرا غور سے سننا، اللہ بغیر محنت کے علم عطا فرمائے گا، اور اپنے علم میں سے بغیر محنت کے، لدنی علم، وحبی علم، وحبی غیبی علم، لدنی وحبی علم، کس کے؟ بغیر
محنت کے اللہ علم عطا فرمائے گا اپنے علم میں سے، اور اللہ حلم عطا فرمائے گا اپنی حلم میں سے، اللہ سمجھ عطا فرمائے گا اپنی سمجھ میں سے۔ اور پانچواں فائدہ 66 قرآن پاک ختم کرنے کا ثواب ملے گا۔ 66 جو 2 تسبیحاں سورت قل ہو اللہ پڑھے گا، 66 قرآن پاک ختم کرنے کا ثواب ملے گا اسے۔ اور اس کا چھٹا فائدہ ہے 50 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اور اس کا 7واں فائدہ، اللہ جنت میں 20 محل عطا فرمائیں گے، 20 بنگلے، 20 محل، اور ہر محل میں یاقوت، مرجان، زمرد، عقیق، اور ہر بنگلے کے محل کے 70,000 دروازے ہوں گے، اور اس میں 70,000 نعمتیں ہوں گے، اور اس میں 70,000 دسترخوان ہوں گے۔ اور یہ اس شخص کے لیے ہوگا جو صرف 2 تسبیح سورت قل ہو اللہ پڑھے۔ اور 8واں فائدہ جو 2 تسبیح سورت قل ہو اللہ پڑھے گا، سورت اخلاص پڑھے گا، 8واں فائدہ ہے 2000 رکعت نفل پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ اور آخری 9واں فائدہ، آخری فائدے میں تو میں نے مزہ آ گیا، آخری فائدہ کمال فائدہ۔ لحد میں جو مشکل کشا آ گیا، لحد میں جو مشکل، مجھے مرنے کا بھی مزہ آ گیا۔ سرانے جو بیٹھے تھے میری سرکار، نکیرین کو بھی حیا آ گئے۔ سرہانے جو بیٹھے تھے میری سرکار، نکیرین کو بھی حیا آ گیا۔ محمد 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 صلی اللہ علیہ وسلم، محمد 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 میں کہتا رہا، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی۔ حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا، مصطفیٰ کے نگر کی گلی بن گئی۔ حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا، مصطفیٰ کے نگر کی گلی بن گئی۔